الحمد لله الله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد قال تعالى فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ساعة ايان مرساها قل انما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها الا هو. میرے محترم دوستوں، میرے بھائیوں، یہ سورۃ الاعراف کی ایک آیت کریمہ ہے، آیت نمبر 186 کے منکر تھے، قیامت کا انکار کرتے تھے اور یہ کہتے تھے کہ یہ نظام کائنات چلتی رہے گی، زمین اسی طرح گردش کرتی رہے گی، زمین و آسمان کا نظام اسی طرح قائم اور دائم رہے گا. حال سمجھتے تھے کہ ناممکن ہے انسان دوبارہ زندہ ہو، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے ذلک رجع بعید، دوبارہ زندہ ہونا یہ بڑا محال ہے، ناممکن ہے، ہیہات ہیہات. تو کفار کہتے تھے وقالوا اذا كنا عظاما ورفاتا، ایک اور جگہ سورہ یاسین میں آیا، اللہ نے اس سے اس کو پیدا فرمایا اور کس طرح پیدا کیا، ونسی خلقہ، یہ اپنی تخلیق بھول چکا ہے. آپ ان سے کہیں یحییھا الذی انشأھا اول مرہ خلقھا اول مرہ، کہ جس، اور ایک جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ذلک بان اللہ هو الحق، کہ تمہارا اللہ، تمہارا رب اللہ حقیقی پروردگار ہے. وانه یحیی الموتى، وہی اللہ ہے جو مردوں کو زندہ، من فی القبور، جتنے قبروں میں چلے گئے ایک دن آئے گا وہ ان سب کو قبروں سے دوبارہ کھڑا کرے گا. قائم رکھا ہے اور زمین کا فرش بھی بچھایا ہوا ہے. ان تقوم السماء والارض بامری، کی طرح اپنے اپنے جسم میں داخل ہوں گی اور سارے انسان سروں سے مٹی جھاڑتے ہوئے قبروں سے ان کو ذکر فرمایا، پھر اس کا جواب دیا. وقالوا اذا كنا عظاما ورفاتا ائنا لمبعوثون، عظاما ورفاتا ائنا لمبعوثون خلقا جدیدا، تو اس وقت پھر ہمیں دوبارہ زندہ کر کے اٹھایا نظر آ رہا ہے، حالانکہ تم دیکھ چکے ہو اللہ نے مٹی میں حیات پیدا کی ہے. ایک وقت تھا ہم بھی مٹی تھے، انسان آدم علیہ السلام، ہماری تخلیق کے پیچھے بھی مٹی ہے، تو مٹی میں اللہ نے حیات پیدا کی ہے، ساری دنیا نے اس کا مشاہدہ کیا ہے. نہیں بلکہ پتھر بن جاؤ، پتھر سے تو آج تک کوئی نہیں پیدا ہوا نا، تم فرض کرو پتھر ہو جاؤ، تب بھی اللہ جب چاہے گا ایک سیکنڈ میں ارب ارب ہا ارب انسانوں کو دوبارہ زندہ کر کے اٹھا دے گا. صرف مٹی نہیں، تم مٹی ہو جائیں گے تو دوبارہ زندہ ہوں گے. آپ ان سے کہنا صرف مٹی نہیں، تم پتھر بھی ہو جاؤ، لوہا بھی ہو جاؤ، اللہ چاہے گا دوبارہ زندہ کرے گا. تو فرمایدہ کر دے گا، تمسخر سے سر ہلائیں گے اور پھر ان کا اگلا سوال ہوگا فَسَيُنْغِغُونَ إِلَيْكَ رُؤُوسَهُمْ وَيَقُولُونَ، وَتَعَالَى قیامت کی حقیقت کو بیان فرما رہے ہیں. اور کفار کا ایک اشکال تھا کہ یہ قیامت کب آئے گی، حضور سے پوچھتے تھے جب آپ ان کو آخرت سے ڈراتے تھے، تو وہ اپنے اعمال میں کس مہینے میں ہوگا، کس ہفتے میں ہوگا، کس دن، کس گھنٹے، کس منٹ میں ہوگا. تو قل انما علمها عند ربی، آپ ان سے یہ کہیں کہ اس کا حقیقی علم تو میرے رب کے پاس ہے، اور کوئی نہیں جانتا، اللہ ہی جانتے ہیں کب آئے گی. لا یجلیها لوقتها الا هو، اس کا وقت، حقیقی وقت وہ خود ظاہر کرے گا،
وہی جانتا ہے، اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ حدیث شریف میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر خدمت ہوئے انسانی شکل میں اور اجنبی بن کر آئے، صحابہ کرام حضور کے گرد وہ اجنبی بن کر آئے اور دین کے متعلق انہوں نے بڑے اہم سوالات کیے، کہاں سے آ رہے ہیں، کوئی پہچان نہیں پا رہا تھا، بڑے تعجب میں تھے۔ تو جبرائیل علیہ السلام جب انسانی شکل میں آئے کہ جتنا تمہیں پتہ ہے اتنا ہی مجھے پتہ ہے، قیامت کا حقیقی وقت تم بھی نہیں جانتے، میں بھی نہیں جانتا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں علامات میں بتا دیتا ہوں، ان تلد الامۃ ربتہا، قیامت کی اولاد باغی ہو جائے گی، نافرمان ہو جائے گی، یہ قیامت کی ایک علامت ہے۔ وَإِذَا ان لوگوں کے پاس چلی گئی ہے جو کچھ عرصہ پہلے جنگلی تھے اور اس قدر مفلس اور تنگ دست تھے کہ ان کو ان کے پاؤں میں جوتے نہیں ہوتے تھے، تن ڈھانپنے کے لیے کپڑا ان کے پاس، پاؤں بچانے کے لیے جوتے ان کے پاس نہیں ہوتے تھے، اس قدر قلاش اور السم البکم، نہ سمجھ سکتے ہیں نہ بول سکتے ہیں نہ سمجھ سکتے ہیں، ایسے لوگوں کے پاس حکومت آ گئی، جب تم ایسے اہل ہی فانتظر الساعہ، جب حکومت کی باغ دوڑ نہ اہلوں کے سپرد ہو جائے، دلچسپی لینے لگے، راتوں رات کروڑ پتی ہو جائیں اور ارب پتی ہو جائیں، بڑی بڑی کہ لوگ اپنی مسجدوں میں فخر کیا کریں گے، ایک آدمی کہے گا ہمارے علاقے کی مسجد آ کر دیکھو، دوسرا نے اتنا پیسہ لگا دیا، دکھلاوا، اور آپ نے فرمایا قیامت کی ایک علامت، وَإِنَّمِ مجھے تو نماز پڑھانی نہیں آتی، آپ پڑھائیں، وہ کہے گا نہیں آپ پڑھائیں، وہ کہے گا آپ پڑھائیں، مسجد کھچا کھچ، انسات الساعہ اَن يرفع العلم، قیامت کی ایک علامت یہ بھی ہے، علم اٹھ جائے گا، ویکثر الجہل، مرد تھوڑے ہوں گے عورتیں زیادہ ہوں گی، ایک ایک آدمی کی زیر کفالت پچاس پچاس بچیاں ہوں گی۔ آپ نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا اتخذ الفیء دول لگے اور والامانت مغنما، اور امانت کو اپنا مال سمجھ کر ہڑپ کرنے لگے، نام روشن کرنے کے لیے، بڑا عالم کہلانے کے لیے، شہرت حاصل کرنے کے لیے، مال اباہ و ادنا صدیقہ، دوستوں کو گلے لگائے، باپ کو دھتکارے، و شربت الخمور، شرابیں کھلے عام پی جانے لگے، ولعن آخر هذه الامۃ، طعن دراز کرنے لگے، و شربت الخمور، و ظہرت الاصوات فی المساجد، و خصفن، اور کبھی بھی ایسا ہو سکتا ہے کہ تم چل رہے ہو زمین پھٹے، تم زمین کے اندر دھسل کو ہو، فتتابع بعضہ بعضا، پھر قیامت کی قریبی علامات بڑی کثرت سے اس طرح ظاہر ہوتی نظر۔ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی علامات بیان فرمائی، مگر فرمایا قیامت کا حقیقی علم اللہ کو حاصل، قیامت کب آئے گی، فیما انت من ذکراہا، اس بحث میں آپ کیوں پڑھتے ہیں، آپ کا تو اس سے کوئی سروکار نہیں ہے، اس لیے کہ اس کا جواب، وقت، مہینہ، دن اور گھنٹہ اور منٹ، یہ سب اللہ ہی کو معلوم ہے۔ آسمان نے اتنا بڑا ثانیہ نہیں دیکھا ہوگا، زمین و آسمان پر بھی یہ ثانحہ سب سے بھاری ثانحہ ہوگا، لا تأتیکم الا بغتہ، اچانک آئے گی،
اور کیسے اچانک آئے گی اس کو بھی تھوڑا سا حضور نے کھو. وقد نشر الرجلان ثوبهما بينهما فلا يتبايعانه ولا يطويانه, کہ دو اس کو پسند آ گیا ہوگا اور اس سے کہے گا کہ مجھے پسند ہے یہ چھ میٹر کاٹ دو. اب اس کے بعد فلا يتبايع. وقد انصرف الرجل الى لبن لقحته فلا يطعمها, پینے دودھ دو چکا ہے پینے کی نوبت نہیں آئے گی اس سے پہلے قیامت آ جائے گی. اور فرمایا وَلَتَقُومَنَّ السَّاعَةَ وَهُوَ يَلِيطُ حَوْضَهُ فَلَا يَسْقِي فَوْمَنَّ السَّاعَةَ وَقَدْ رَفَعَ الرَّجُلُ أُكْلَتَهُ فَلَا يَطْعَمْ سَكَے گا لَا تَأْتِيكُمْ إِلَّا بَغْتَهُ. قیامت آئے گی, ضرور آئے گی, مگر جب بھی آئے گی اچانک آئے گی. ایک صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ کہ جس بحث کا کوئی نتیجہ نہ نکلتا ہو, جس سوال کا ہو, آپ صحابہ کو ان سوالات سے روکتے تھے اور فرماتے تھے وہ کام کرو جس کا کوئی فائدہ ہو. اس سوال کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے, کب آئے گی؟ بڑا قیامت کے بارے میں پوچھ رہے ہو, قیامت کی تیاری کی ہے کہ نہیں کی؟ کوئی تیاری کی ہے؟ کیا تیاری کی ہے؟ یعنی احب اللہ ورسولہ, مجھے اللہ اور اللہ کے رسول سے سچی محبت ہے, بہ ان کے پیچھے پیچھے. المرء مع من احب, واقعی اللہ اس کے رسول سے محبت کرتے ہو تو اللہ اور اس کے, تو اللہ کا قانون ہے اللہ اپنے بندے کو عفی عنہا. اللہ تعالیٰ مزید فرماتے ہیں یہ اتنے جواب کے باوجود پھر یہ کفار آپ کے پاس آتے ہیں. قیامت کا علم صرف اور صرف اللہ کے پاس ہے. ولیکن اکثر الناس لا يعلمون, اکثر لوگ جب بھی قیامت آئے ہمارا شمار اہل ایمان میں ہو, ہمارا شمار اللہ کے فرما برداروں میں ہو, اللہ کے اطاعت گزار جو ہر وقت اپنا محاسبہ کرتا رہے, اپنا کڑا امتحان لے, اپنا احتساب خود کرے. وعمل لما, جو اپنی نفسانی خواہشات کے پیچھے پڑا ہوا ہو اور اللہ پر آرزوئیں باندھتا ہو کہ اللہ بڑا غفور الرحیم ہے, بے شک غفور الرحیم ہے لیکن اللہ کا بھی قانون ہے, اللہ کا بھی قانون ہے, اس قانون کے مطابق تیاری کرنی چاہیے. جو موت سے پہلے موت کی تیاری میں لگ جائے اور ہر وقت اپنے نفس کا محاسبہ کرے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن خیر خلقی محمد وعلی آلہ واصحابہ وآل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم.